Actually, I have been waiting for quite some time because the ambassador there, he was not aware. Otherwise, I would have gone off to her next. जैसा कि आप सबको पता है कि आज की डॉक्टर इसरार के एजाज़ में ये शाहिया दिया गया है। डॉक्टर इसरार ने यहाँ पे ब्रिटिश हाई कमीशन, पाकिस्तान हाई कमीशन में जो है बड़ा अच्छा टाइम गुजारा है, कम्युनिटी के साथ बड़ा इनका हमेशा रब्ता रहा है, ये हर वक्त नज़र आए हैं हर फंक्शन में।
اب جو ہے یہ ایز ایمبیسڈر اس وقت جو پراگ جا رہے ہیں تو ان کے اعزاز میں عمر ملک صاحب نے یہ اشائیہ رکھا اور اپنے دوست میڈیا کے لوگ بلائے ہیں. جو لوگ بھی اس تقریب میں حاضر ہوئے ہیں, میڈیا کے دوست ہیں, کمیونٹی کے لوگ ہیں, ان سب کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. سو میں کچھ لوگوں کو باری باری تھوڑا تھوڑا ٹائم دوں گا تو ڈاکٹر اسرار کے بارے میں اپنے ذرا خیالات کا اظہار کرتے چلے جائیں, تو اس کے بعد پھر ان شاء اللہ اسٹارٹر شروع ہو جائے گا. اس کے بعد کھانا زیادہ ٹائم نہیں لگے گا. تو سب سے پہلے میں دعوت دوں گا حبیب جان صاحب کو کہ وہ اسٹارٹ کرے, تاکہ اسٹارٹ جو ہے کک اسٹارٹ, اچھا بوسٹر ٹائپ ہونا چاہیے, انقلابی ہونا چاہیے, انقلابی, تاکہ وہ تھوڑا سا لوگوں میں موٹیویشن آئے. یہ نہ تھی ہماری قسمت کے کوئی وصال یار ہوتا, ڈاکٹر صاحب. ایکچولی ملنا بچھڑنا زندگی کا حصہ ہے, انسان آتا ہی کسی بچھڑنے اور ملنے کے لیے, اور میں خوش تھا کہ میں دوستوں کی تلاش میں رہتا ہوں. بدقسمتی سے لیاری سے چل کر لندن آئے, اچھے دوستوں میں آپ کا بھی ایک اضافہ تھا اور آپ ہماری زندگی کا حصہ ہیں ماشاء اللہ. جو بھی وقت گزرا, جو بھی شامیں گزریں, جو بھی دوپہر گزری, اچھی گزری, اور اچانک یہ بات ہم پر بجلی بن کر گئی کہ آپ جا رہے ہیں. ابھی محبت بڑی ہی کیا تھی کہ آپ نے جانے کا اعلان کر دیا. خوشی کی بات یہ کہ بھائی ہمارا اچھی جگہ پہ جا رہے ہیں. اچھا سارے نوجوان خوش ہیں کہ وہ پراگ جا رہے ہیں کیا؟ اسی بہانے ایک شارٹ بریک ہالیڈے کا موقع ملے گا. یار زندہ صحبت باقی. نسیم بھائی آپ دبئی جاتے ہیں میچ دیکھنے کے لیے, ہم پراگ جائیں گے پراگ دیکھنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب, پاکستان اس وقت انتہائی کرائسس میں ہے. ٹیررزم کے مسئلے پر اچھی بات ہے کہ 23 مارچ جو گزری ہے, دے بیفور یسٹرڈے, پوری قوم ایک پیج پر تھی, ہماری افواج, ہماری پولیٹیکل پارٹیز اور پورا پاکستان. اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے, ہم آپ کے جانے پر مایوس ہوتے ہیں, لیکن خوشی اس بات کی کہ آپ اسٹیپ موو ہو رہے ہیں اور ترقی ہو رہی ہے آپ کی, اور ایک اچھا بندہ جہاں بھی جائے گا تو پاکستان کی پہچان و شناخت میں اضافہ ہوگا. اور میرا یہ خیال ہے کہ پراگ میں ہماری جو ایکسپورٹ ہے پاکستان کی, چاہے وہ گارمنٹس کی ہے, چاہے وہ حلال پروڈکٹ کی ہے یا مین پاورس کی ہے, میری یہ خواہش ہوگی کہ آپ وہاں جا کر پاکستان کی پروموشن کے لیے بہت کام کریں گے, اور پھر وہاں سے آپ جمپ موو اوور کر کے ایک نہ ایک دن لوٹ کر پھر واپس ہمارے پاس لندن آئیں گے, اور آپ انشاءاللہ پھر ہائی کمیشن آف پاکستان ہوں. اور امی ملک, یہاں لندن میں 50-70 لوگ ہیں, ہم لوگ 3 میڈیا کے گروپس ہیں, ہم 50 پولیٹیکل لوگ ہیں. صبح ہم نون میں ہوتے ہیں, دوپہر کو ہم کاف لیگ میں ہوتے ہیں, شام کو پیپلز پارٹی کا ڈنر کرتے ہیں. یہ ایک اچھی کمیونٹی ہے یہاں کی, کوئی جھگڑا نہیں ہے آپس میں ہمارا, اور 10-20 خواتین ہیں جس میں ڈاکٹر زیاد سمدانی بھی بیٹھی ہیں, یہ ول والی گاری بیٹھی اور خواتین اس طرح کی. یہ ہمارا خوبصورت نہیں, میں آپ کو ول کے نام سے کہ آپ کی ول, ہمارا یہ خواہش ہے کہ ہم آپ ہماری ول لکھیں. یا پھر قادری صاحب کا ایک گھر ہے جہاں پہ شامیں ہوتی ہیں, پولیٹیکل لوگ آتے ہیں, تو امی ملک ہیں, مشتاق لاشاری ہیں, یہ ایک اچھی شامیں کرتے ہیں. تو امی ملک یہ شام کو آرگنائز کرنے کا بہت شکریہ, اور پریس کلب کے نسیم بھائی آپ کا بہت شکریہ, آپ نے مجھے یہ ناچز کو یہ موقع دیا. اور ڈاکٹر صاحب ہماری اور ہمارے خاندان کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. بس ایک ہی میں درخواست کروں گا کہ پاکستان کی ترقی کے لیے کام کیجیے گا, اور جتنا بن سکے اتنا کیجیے گا, اور اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرے. آل دا بیسٹ, آل دا بیسٹ. تھینک یو ویری مچ. اب لیڈیز میں سے کسی کا کورا نکلنے والا ہے, تیار ہو جائیں. میں میڈم تحسین سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ڈاکٹر کے بارے میں اپنے خیال کہتے ہیں. ڈاکٹر اسرار, میں صرف اتنا ہی کہنا چاہوں گی کہ گڈ لک اپنے نیو پوسٹ میں. تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ ہماری پاکستانی قوم جب زیادہ ترقی کرتے ہیں, تو جس طرح آپ نے اتنا اچھا کام دبئی میں کیا ہے, انشاءاللہ اسی طرح پراگ میں بھی آپ جا کے کریں گے. اور جو بائی لیٹرل ٹریڈ بٹوین پراگ اینڈ پاکستان میں اضافہ ہوگا, تو بہت بہت خوشی ہے کہ یو آر پروگریسنگ ان لائف. تو انشاءاللہ ہوپ ٹو سی یو سون. ہمارے ساتھ اس وقت پاکستان پریس کلب یو کے انٹرنیشنل کے پریزیڈنٹ شوکر ڈار صاحب بھی موجود ہیں. میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ ڈاکٹر صاحب کے بارے میں کچھ کلمات بولیں. شکریہ صاحب. میں ڈاکٹر صاحب کے لیے ایک شعر کہنا چاہتا ہوں کہ نگاہ بلند سخن دل نواز جا پرسوز,
یہی ہے رکھتے صبر میرے کاروں کا. ڈاکٹر صاحب سے ہمارا جتنا بھی تعلق رہا, میرا اس سے پہلے عام طور پہ بیوروکریسی کے لوگوں سے جتنا زیادہ تر واسطہ پڑتا رہا ہے, میں یہی سمجھتا تھا کہ یہ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ خام خواہ ہر چیز کو روکنا چاہتے ہیں کسی کا کام. ہم لوگ کیونکہ جاتے تھے تو کسی کی سہولت کے لیے جاتے تھے, کوئی غریب آدمی ہوتا تھا, کسی کو پرابلم ہوتی تھی, تو میں اپنا یہ میرا نظریہ رہا ہے کہ میں سمجھتا تھا کہ بیوروکریسی کے لوگ جو ہیں یہ صرف اس لیے بیٹھے ہوتے ہیں کہ انہوں نے کسی کے کام کو روکنا ہوتا ہے, انہوں نے کچھ نہ کچھ اعتراض لگانا ہوتا ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب سے مل کے پہلی دفعہ مجھے یہ لگا کہ کوئی لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو واقعی لوگوں کی مدد بھی کرنا چاہتے ہیں. اور جب بھی ہم گئے ہیں ڈاکٹر صاحب نے جس خلوص طریقے سے, جس طرح اچھے طریقے سے عام لوگوں کی مدد کی ہے, مطلب ہمارا کوئی ایسے ذاتی کام لے کے آپ کبھی بھی ڈاکٹر صاحب کے پاس نہیں گئے. کچھ لوگوں کے مسئلے مسائل دیکھتے, کسی جرنلسٹ کا مسائل مسئلہ ہوتا تھا, ڈاکٹر صاحب نے ہمیشہ بہت ہیلپ فل رہی ہے. اور میری امید ہے, یقین ہے, امید ہے کہ ڈاکٹر صاحب آگے کے جائیں گے اچھی ایک اپنی یاد چھوڑ کے جائیں گے. لیکن یہاں سے ہمارا ایسا ہے کہ ہم لوگ سارے جانے والے ہوتے ہیں, کوئی کدھر چلا جاتا ہے, کوئی چند دنوں بعد کدھر چلا جاتا ہے, کدھر چلا جاتا ہے. لیکن یہ ہے کہ بہترین وہ ہے جو کوئی اپنے لیے اچھا یاد چھوڑ کے جائے, اس کو لوگ یاد کریں تو اچھے لفظوں میں یاد کریں. تو میری ڈاکٹر صاحب سے یہی گزارش ہے کہ اس وقت ہمارے جو ملک کی انہوں نے بات کی تھی حبیب جان صاحب نے, لوگوں کے بہت سارے مسائل ہیں اور زیادہ تر مسائل صرف اس طرح یہ حل ہو سکتے ہیں کہ ان سے اچھے طریقے سے بات کر لی جائے, انہیں اچھے طریقے سے ہینڈل کر لیا جائے, انہیں یہ تسلی دی جائے کہ کوئی ہے جو ان کی مدد کرنے والا ہے اور ان کے مسئلے حل کرنا چاہتا ہے. تو یہ اس سے تقریباً میرے خیال میں آدھے مسئلے تو پاکستان کے ویسے ہی حل ہو گئے. تو میرے ڈاکٹر صاحب سے یہی امید ہے کہ یہ آگے بھی جائیں گے, وہاں بھی لوگ انہیں اسی طرح یاد کریں گے جس طرح آج ہم ان کو مس کرنے لگے ہیں اور یاد کریں گے ان کے غیر موجودگی میں. بہت بہت شکریہ. شوکر ڈار ہمارا بڑا پیارا دوست ہے, شعر و شاعری کرتا نہیں ہے. جب اس نے کہا کہ ایک میں شعر سنانے لگوں تو میں نے کہا شاید کہے گا کہ شعر ایک باری پھر. اب میں ڈاکٹر ضیاء ہمدانی سے ریکویسٹ کروں گا کہ کچھ کلمات ڈاکٹر اسرار کے بارے میں. پلیز. تھینک یو. ڈاکٹر اسرار کے لیے تو میں یہ کہہ سکتی ہوں ناظرین کہ ڈاکٹر اسرار نے اپنا مقام جو بنایا ہے لندن میں وہ قابل تعریف ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ کمیونٹی میں جہاں میں جاتی تھی لوگ کہتے تھے کہ وہ جو ڈپٹی ہائی کمشنر ہے نا ڈاکٹر اسرار, اور میری ملاقات نہیں ہوئی تھی تو میں نے کہا تم لوگ ہر وقت ڈاکٹر اسرار کی بات کرتے ہو, وہ ہے کون سی شخصیت؟ اور جب میں ملی تو میں بہت حیران ہوئی کہ واقعی وہ اس قابل ہیں کہ ان کو سب بہت اچھی طرح ڈاکٹر صاحب آپ کو یاد کریں اور بہت پیار سے آپ کا نام لیں. اور میری یہ دلی خواہش ہے کہ آپ امبیسڈر بن کے جا رہے ہیں پراگ میں, اور پراگ اس لیے ہمیں بہت اپنا لگتا ہے کیونکہ وہاں بہت اسٹوڈنٹس ہیں پاکستانی جو وہاں کی میڈیکل یونیورسٹیز میں ہیں, بلکہ میری بچی بھی وہاں تھی لیکن ابھی فی الحال وہ دوسری جگہ ہے, تو وہ ایسے لگتا ہے اپنا گھر ہے. تو مجھے یقین ہے کہ وہاں پر جتنے ہمارے یہاں کی کمیونٹی ہے وہاں جانا بہت پسند کرے گی, اور سب سے پہلے میں بھی آنا پسند کروں گی. اور بہت میں گڈ وشز فار یو ڈاکٹر صاحب کہ آپ اسی طرح وہاں بھی محبت پھیلائیں اور لوگوں کے دلوں میں رہیں. تو ہمارے دوران بہت ہی ہمارے سینئر بیرسٹر صفت اللہ قادری صاحب بیٹھے ہوئے, میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ کچھ کلمات ڈاکٹر اسرار کے بارے میں. معلوم ہے کہ مجھے بلایا جائے گا بولنے کے لیے, میں سوچ رہا ہوں کہ کیا کہوں. ڈاکٹر صاحب سے بڑی دوستی بھی ہے, ڈاکٹر صاحب سے بڑے لوگوں کے کام بھی کیے ہیں, اور مشکل ہوتا ہے. اب دل تو میرے دل سے تو بہت افسوس ہے, اس لیے افسوس ہے کہ یہ جا رہے ہیں. لیکن یہ کہنا کہ افسوس سے بڑی غلط بات ہو گئی, کیونکہ یہ جا رہے ہیں امبیسڈر بن کے, یہ خوشی ہونی چاہیے. تو حقیقت میں تو خوشی ہے, لیکن پتہ نہیں افسوس زیادہ ہے خوشی, دونوں کو کیسے تیسرا راستہ نکالوں. تو میرا خیال ہے راستہ یہی ہے کہ جائیں گے, معلوم ہے اگلے مہینے جا رہے ہیں تو ایک دو ہفتے بعد میں پراگ پہنچ جاؤں گا, تو اس طرح اپنا کم مٹالیا کروں گا. باہر زیادہ دور نہیں ہے. جہاں تک ڈاکٹر صاحب کا تعلق ہے, اس ملک میں میں نے اس امبیسی میں آپ سب کے سامنے ایوب خان کے زمانے سے اس امبیسی کو دیکھا, اور اس امبیسی میں میں نے ہمیشہ مخالفت ہی کی ہے کیونکہ آمریت رہی ہے, ڈکٹیٹرشپ رہی ہے, سب کچھ ہے. لیکن کچھ ہی لوگ ہیں جو اس امبیسی میں جن کو میں نے مخالفت کر ہی نہیں سکتا. اگر ڈاکٹر صاحب ضیاء الحق کے زمانے میں بھی آتے یا ایوب خان کے زمانے میں آتے ایسا شخص, بڑا مشکل ہوتا مخالفت کرنا, کیونکہ جو بیسیکلی ہی از ناٹ اے بیوروکریٹ, از اے ویری
लविंग पाकिस्तानी फ्रेंडली पर्सन, किसी की भी काम मैंने देखा है उसमें खुशामद नहीं करता कि किसी के लिए कोई काम हुआ तो मैंने डॉक्टर साहब को फोन किया और जहाँ तक ये इन्होंने कहा अच्छा भेज दो मैं कर दूँगा। इट वॉज नॉट ईजी जॉब डिप्टी हाई कमिश्नर, वेरी हाई पोजिशन पर ही हैज बीन अवेलेबल एक्सेसिबल टू पीपल एंड इनफैक्ट देखें ना पाकिस्तान हाई कमीशन इन्होंने फिंगरप्रिंट दी आपको दादा पाकिस्तान हाई कमीशन में डिप्टी हाई कमिश्नर मेरे लिए इन्होंने अपने फिंगरप्रिंट दिए अपना आईडी कार्ड दिया हलफनामा दाखिल किया वैसी में कि वो कहते थे कि आप हम पाकिस्तानी शहरी नहीं हैं मुझे कसम आपका मुझे कार्ड नहीं मिल रहा था मेरा कार्ड बनने के लिए मैंने कहा भाई मुझे कार्ड तो दे वो निकॉपी क्या कहलाता है उन्होंने कंप्यूटर देखा जी अब उन्होंने कहा ब्लॉक है आपके ब्रेकिंग न्यूज़ भाई क्या हो गया मैंने क्या मैं क्या एंटी पाकिस्तान हूँ क्या चक्कर है मेरा पासपोर्ट उन्होंने कहा आप किसी का हलफनामा दाखिल कराइए कि आप पाकिस्तानी डॉक्टर साहब ने हलफनामा दाखिल कराया उस हलफनामे में फिंगरप्रिंट दिए इट इज ग्रेट थिंग यू नो कि भाई डिप्टी हाई कमिश्नर तो रियली मिस यू और ये है कि मेरा ख्याल है आपकी जगह पता नहीं कौन आई होप कि आप जैसे नहीं तो कम 50% आप जैसे कर सकते आई होप तो उन्होंने जो भी आया उन्हें बता दें आप कल तो हमारा दिक्कत भी कर दें ताकि हम जा सकें दोबारा कम्युनिटी की तरफ से बहुत सारे आए हुए हैं सुल्तान याद साहब बैठे हुए हैं आपका बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए मैं इस सादिया काजी से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर वो कुछ कलम आप जो है वो रख सकते सबसे पहले तो मैं आपको बहुत मुबारकबाद देना चाहती हूँ और बहुत खुशी है एज अ कम्युनिटी और हम सब इसमें आपके शामिल हैं बहुत सी दुआएं भी हैं आपके लिए और अल्लाह ताला आपको इसी तरह से कामयाबियाँ देता है और हमारी ये भी ख्वाहिश होगी कि आप लंदन वापस आएँ एम्बेसडर बन और यहाँ पर भी हमें मौका दें एंड वेरी वेरी नाइस सो आई विश यू ऑल द बेस्ट डॉक्टर साहब माशाल्लाह हमेशा ही हर दिल अजीज शख्सियत हैं इनको जब भी देखा है मुतारिक रहे हैं एम्बेसी में जब हम लोग गए कोई भी फंक्शन हुआ सबसे आगे आगे हुए और अगर कम्युनिटी में कभी भी किसी को कोई प्रॉब्लम हुई है तो डॉक्टर साहब ने बड़े प्यारे तरीके से मिठास के साथ अच्छी तरह गुफ्तगू की और हमेशा जो है वो लोगों की हेल्प की है जिसकी वजह से लोग अभी भी इनको बड़ा प्यार करते हैं और चाहते हैं हम यही चाहते हैं कि आगे भी इसी तरह पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए काम करते रहें अपने फ्यूचर में जो है कामयाब हो मैं इस वक्त रिक्वेस्ट करूंगा मुस्लिम लीग नून के दोस्त इकबाल सिंधु साहब हमारे साथ बैठे हुए हैं कि वो डॉक्टर के बारे में कोई अपने कलमात का इजहार करें वो खाने में मसरूफ है हुकूमत जो है डॉक्टर साहब इट्स बीन ए प्लेजर आपका टेन्योर यहाँ बहुत अच्छा रहा एक तो पर्सनल दोस्त के हवाले से और एक पब्लिक पाकिस्तानी के हवाले से मैं बताऊं कि जो रिलेशनशिप आपने एम्बेसी और कम्युनिटी के दरमियान किया और जो ब्रिज बिल्डिंग आपने की इट हैज़ नेवर बीन सीन बिफोर और आप जा रहे हैं हमें इस बात की बहुत खुशी है और विल मिस यू बाकी तमाम बातें तकरीबन दोस्तों ने की हैं बट इट्स बीन ए प्लेजर और इंशाल्लाह विल बी इन टच थैंक्स मैं अपने मीडिया के तमाम लोग जो यहाँ पे टाइम निकाल के आए हैं जो भी फंक्शन होता है दिन में तीन दफ़ा भी हो दौड़ के हर जगह पहुँच जाते हैं सईद न्याजी साहब हैं जंग से मुजाहिद उमर साहब हैं तारिक भाई हैं चौकर डार हैं इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि यहाँ पे टाइम निकाल के आए अब मैं थोड़ा सा रुख एम्बेसी की तरफ करूँगा कि अगर तोई साहब कुछ कलमात अपने कुलीग के बारे में बताएं कि आपका साथ कैसा है इनके साथ गुजरा अक्सर बहुत बहुत शुक्रिया जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जैसा कि तमाम साथियों ने कहा आप सब लोग की तरह हम लोग एम्बेसी में सर के साथ रहे हमारे लिए भी एक मिक्स फीलिंग्स वाली कैफियत है एक तरफ इनके जाने का इनसे जुदा होने का दुख है और दूसरी तरफ इनकी तरक्की का और एक नई जिम्मेदारी मिलने की खुशी है तो आप सब की तरह हम भी इन्हें अपनी नेक तमन्नाओं के साथ रुखसत करते हैं अल्लाह ताला इनको कामयाब रखे और हमें इनकी कामयाबी का यकीन इसलिए भी है कि इनके साथ बेशुमार दुआएं हैं जो इन्होंने समेटी हैं यहाँ अपनी पोस्टिंग के दौरान तो सर बेस्ट ऑफ लक अल्लाह ताला आपको आपकी फैमिली को हमेशा खुश रखे कामयाब रखे थैंक यू
اب میں پاکستان ہائی کمیشن میں سیکنڈ سیکرٹری حسن جیلانی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ربانی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا سر کے ساتھ میں نے کوئی اراؤنڈ 3 سال مجھے ہو گئے یہاں پہ ہائی کمیشن میں جب میں میری پہلی پوسٹنگ تھی اور میں یہاں پہ آیا اور اس وقت سے لے کے اب تک میں نے سر کے ساتھ کام کیا جب ہم ٹریننگ میں تھے تو ہمیں بتایا ہمارے انسٹرکٹر نے ہمیں ایک دفعہ انہوں نے بتایا تھا کہ جی سروس میں آپ کو کم لوگ ملیں گے جن سے ساتھ آپ کام کر کے کچھ سیکھیں گے اور ڈاکٹر صاحب ان میں ان لوگوں میں شامل ہیں جن کے ساتھ واقعی کام کر کے سیکھا بھی ہے اور کام کو سمجھا بھی ہے اور اس کو بہتر طریقے سے نبھانا بھی سیکھا ہے تو ڈاکٹر صاحب کے ساتھ آئی ہیو لرنڈ اے لاٹ ان کے ساتھ کام کر کے اور جس طرح تمام لوگوں نے کہا میری بھی بیسٹ وشیز ہیں فار ہیم فار ہز فیملی کہ ان کی نیکسٹ پوسٹنگ کے لیے اور ان کی کامیابی کے لیے تھینک یو اس تقریب کے روح رواں میں عمر ملک سے ریکویسٹ کروں گا جو کہ ہمیشہ بشر رفیع اور میں خاص طور پہ ان سے کمیونٹی ایونٹ سے ملی ہاؤس آف کامنس میں ہاؤس آف لارڈز میں وین ہی واز پریزنٹ اینڈ ہی واز آلویز ویری ریسپیکٹ فل ٹو ون آف دا تھنگز دیٹ آئی ہیو وچ آئی وانٹ ٹو برنگ آؤٹ اینڈ ڈاکٹر اسرار آئی ہوپ یو ول ناٹ مائنڈ کہ ہم نے اپا کو یہاں رجسٹر کیا اور ہم ایک چیریٹی ہیں رجسٹرڈ ان انگلینڈ اینڈ ویلز اپا ہیز رن پریویسلی تھرو دا ہائی کمیشن بٹ وی کریٹڈ دیٹ چیریٹی سو دیٹ وی گیٹ دا بینیفٹس آف دا رولز اینڈ ریگولیشنز اینڈ ڈاکٹر اسرار حسین واز ویری کائنڈ when he came to and invited us to come and talk so all the trustees went to talk to him about the organization and how it has to run and one of the things that I'm very grateful to him for was that he listened to our point of view that we are a charity here we are not controlled and governed by the Pakistan High Commission and our women who are born and brought up in Britain are going to run this charity but under the patronage of the High Commission. He was very kind, and he listened to us, and we have taken that forward. So being a community person, to me, he's like a young man. So he always refers to me as Bashan Apa, and I'm very grateful for having him here and going to Prague. I'm going to go and visit him in Prague. Everybody will go. We're all going to come. The whole group is going welcome. To come. You'll be very busy. Okay? Yes, it'll be very busy. So I want to say good luck, and please do what you can for women wherever you are, thinking and remembering. اوکے تھینک یو ویری مچ میں شاہد ملک صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں تشریف لائے ہم سے بھی تشریف لائی ہوئی ہیں آپ کا بھی بہت شکریہ ہم نے کچھ کہہ بھی نہیں اگر کچھ کہنا چاہے تو اچھا جی اب جو ہے وہ ہمارے آپ بھی کچھ کہہ انہوں نے کہہ دیا آپ جو اس تقریب کے دولہا میاں میں ان سے ریکویسٹ کروں گا ڈاکٹر اسرار سے کہ وہ کمیونٹی کو کوئی میسیج اگر دینا چاہیں تو وی وڈ لو ٹو لسن ٹو یو بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب عمر ملک صاحب میرے بہت ہی عزیز دوست اور ہمارے سب سے پرانے کیو سی قادری صاحب ہماری جان سب کی جان حبیب لیاری زندہ باد ڈاکٹر صاحبہ میڈیا کے سارے عزیز دوست اور ساتھی وہ چند لوگ بھی جن سے مجھے جن کو مجھ سے گلا ہے وہ بھی آج بیٹھے ہیں میں بڑا شکر گزار ہوں تو وہ کون ہے سر بس کوئی نہیں وہ بڑا خوش قسمت ہے وہ خوش قسمت ہے وہ خوش قسمت ہے کہ اگر انہوں نے کہا یہ وہ بھی موجود ہے اور میں آپ تمام لوگوں کا بے حد مشکور ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے اتنی عزت دی میں نے کوئی کمال یہاں پہ نہیں کیا دراصل یہ ہمارا کام ہے جو میں نے کیا بہت زبردست یہ بس
ایک چھوٹی سی بات ہے اور اس میں میری کوشش یہ رہی کہ میں جتنا بھی کمیونٹی کے ساتھ مل کے کام کروں گا اتنی ہی مجھے کامیابی حاصل ہوگی, اور یہ میری سوچ جو ہے یہ بڑی سکسیزفل ثابت ہوئی. ہم نے بہت ساری چیزیں جو پاکستان کے خلاف ہو رہی تھیں, کمیونٹی میرے ساتھ کھڑی رہی, ہم اکٹھے چلتے رہے, اور ہم نے ان سب کو نل اینڈ وائڈ سکسیزفلی کر دیا. اپوا سے بشن آپا سے میرا گہرا تعلق رہا, حالانکہ میں خاتون نہیں ہوں, لیکن ان لوگوں نے بہت زیادہ زی, بلکہ مزے کی بات یہ بتاتا ہوں کہ لاسٹ فنکشن تھا افوا کا اور اس میں میں جانا نہیں چاہ رہا تھا, تو مجھے زبردستی بلوایا گیا کہ ہی شوڈ کم, سو آئی واز دیئر. میں گیا افوا میں ان کی فنکشن پہ, اور یہ ہوں میڈیا کے دوستوں کے ساتھ میری دوستی ہے, بھائی چارہ ہے, دوستی ہے, اور میڈیا ہیز بن سو مچ سپورٹیو مائی اسٹے ہے کہ میں اس کا شکریہ جتنا بھی ادا کروں وہ کم ہوگا, کیونکہ میڈیا ہماری زبان ہے, کمیونٹی کی زبان ہے, اور یہاں کے انگلستان میں بسنے والوں کی زبان ہے. یہ ماشاءاللہ اتنے وائبرنٹ لوگ ہیں اور اتنا وہ ہمیں دیکھتے بھی رہتے ہیں کہ ہم اس لائن سے ادھر ادھر ہو ہی نہیں سکتے, لیکن یہ بہت سپورٹیو رہے ہیں, اور میں نے جو بھی انیشیٹو لیا, جو بھی کام کیا, یہ میرے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہے. ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا یہ ہماری سروس کا وتیرہ ہے. میری یہ فورتھ اسائنمنٹ تھی, ففتھ پہ میں امبیسڈر بن کے چیک ریپبلک پراگ جا رہا ہوں. مجھے امید ہے کہ وہاں میں نے کچھ ٹارگیٹ رکھے ہوئے ہیں, جس میں کہ پاکستان کا ٹریڈ ہے اس کو انکریز کرنا میری پوری کوشش ہوگی کہ میں جس حد تک بھی اسے آگے لے جا سکوں. اس وقت وہ تقریباً کوئی 218 million کے قریب ہے, میں نے اس کو ڈبل یا ٹرپل کرنے کا ٹارگیٹ رکھا. ہمارے چیک ریپبلک کے ساتھ کافی اچھے تعلقات ہیں, اور یورپین یونین کے حوالے سے بھی وہ ایک اہم ملک ہے. اس میں میں میری یہ کوشش رہے گی کہ ہمارے جو تعلقات اچھے یورپین یونین کے ساتھ چل رہے ہیں, کیونکہ وہ ہماری بہت بڑی منڈی ہے, تو وہ اس سلسلے میں قائم رکھوں گا. پھر ہمارے اسٹوڈنٹ, جیسے کہ ڈاکٹر صاحبہ نے فرمایا کہ وہاں پہ ہمارے اسٹوڈنٹ چارلز یونیورسٹی میں کافی پڑھ رہے ہیں, اس میں میری کوشش ہوگی کہ ہمارے اور زیادہ اسٹوڈنٹ بھی وہاں آئیں. بلکہ میں جس ٹارگیٹ پہ کام کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ چارلز یونیورسٹی کا سسٹر کیمپس ہم گوادر میں کھول سکیں, جس سے یہ ایڈوانٹیج ہوگا کہ ہمارے پاکستانی طالب علم یورپین لیول کی ایجوکیشن کم فیس پے کر کے حاصل کر سکیں. یہ چند ٹارگیٹ میں نے اپنے لیے رکھے ہوئے ہیں, اور مجھے امید ہے کہ رب کائنات کے کرم سے اور آپ کی دعاؤں کے سائے تلے میں اس میں کامیاب ہوں. میرے عزیز رفقہ کار جن میں ظاہر جتوئی میرے ساتھ بیٹھے ہیں, حسن روانی ساتھ بیٹھے ہیں, ہم سب نے یہاں بھائیوں کی طرح ایک ٹیم بن کے کام کیا ہے, اور شکر الحمدللہ کہ بڑی کامیابی حاصل کی ہے, اور بہت ساری کامیابیاں حاصل کی ہیں. ہم نے جتنے مسائل یہاں تھے کمیونٹی کو درپیش تھے ان کو کافی حد تک حل کر لیا ہے. بلکہ مجھے ایک زمانے میں مجھے یاد ہے کہ ایک چیلنج تھا جس پہ مجھے چند کمیونٹی لیڈرز نے کہا تھا کہ آپ اسے کبھی حل نہیں کر پائیں گے, تو وہ ایگزیکٹلی 6 months میں اسے اچیو کر سکا تھا, اور وہ 6 months میں کامیاب کرنے کے بعد اب وہ کل یا پرسوں ایک تقریب میں ہم اکٹھے تھے تو مجھے فرما رہے تھے کہ آپ نے یہ بڑا کمال کیا ہے. میں نے کہا جی آپ کی مدد سے یہ سارا کام ہو پایا, اگر آپ میرا ساتھ نہیں دیتے تو یہ کام شاید نہ ہو پاتا. میں آئی ایم ریئلی آنرڈ اینڈ آئی ایم ریئلی ہمبلڈ ود پریزنس آف آل یو پیپل ہیئر ٹو سے گڈ بائی ٹو می, اور لیکن میں سمجھتا ہوں کہ چلتے چلتے میرے یہ گیت یا دیا بتانا کیسا ہمیں یہ پتا ہے کہ آپ شعر و شاعری سے بھی بڑا اچھا شغف رکھتے ہیں, اردو لینگویج پہ بھی آپ کو کافی عبور ہے انگریزی کے ساتھ ساتھ, تو کوئی ایسا بھڑکتا ہوا کوئی شعر سنا دیں. جیسے کہ میں آپ کو سناتا ہوں کہ سلسلے سبھی توڑ گیا وہ شخص جاتے جاتے, ورنہ اتنے تو مراسم تھے کہ آتے جاتے, ایسا کوئی آپ بھی. واہ واہ, خان صاحب کا بہت شکریہ.
صاحب سے میں تو خاص کروں گا کہ اتنے تمراسم تھے کہ آتے جاتے تو آتے جاتے رہنا ہے. یہ تمام لوگ جو یہاں پہ موجود ہیں یہ لفظی دعوت نہیں ہے یا ایک محفلی دعوت نہیں ہے, یہ دل سے دعوت ہے. آپ کا سفارت خانہ وہاں بھی موجود ہے اور میرا گھر آپ کا گھر ہے. آپ آئیں گے تو مجھے بہت خوشی ہوگی. ان چند الفاظ کے ساتھ نسیم صاحب میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں, اور قمر ملک تو میرے بھائی ہیں, پرانی دوستی ہے, چلتی ہے, از آلویز بن گریٹ. ان کا بہت بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے میری اتنی عزت بخشی ہے. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو صاحب کا اور آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ آئے, ناؤ انجوائے یور ڈنر. تھینک یو ویری مچ. اچھا جو ہے سر, سامنے صاحب آ چکے ہیں.